أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں بیوی کے حقوق کے سلسلے میں دو بنیادی مزید حقوق کا ذکر ہوا تھا، جن میں تیسرا حق جو میں نے بتایا حسن سلوک، بیوی کے ساتھ حسن سلوک کریں، اور چوتھا حق میں نے بتایا تھا کہ بیوی اور بچوں کی تعلیم و تربیت کا جو ہے خصوصی اہتمام کریں. پانچواں جو بنیادی حق ہے بیوی کا، بیوی کی عصمت و عفت کی جو ہے حفاظت کرنا. شادی جو ہے اللہ رب العالمین کی نشانیوں میں سے اور اس کی نعمتوں میں سے ایک اہم نعمت ہے، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے سورہ روم میں کہا، شروع میں جو آیت کریمہ میں نے تلاوت کی، اللہ نے کہا کہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے تمہارے ہی جنس سے تمہاری بیویاں پیدا کی تاکہ تم ان سے سکون حاصل کرو، اور تمہارے درمیان اس نے محبت اور رحمت جو ہے پیدا کر دی. تو آرام و سکون اور محبت و الفت کا ایک تقاضا یہ ہے کہ ایک دوسرے کے جو ہے جذبات کا خیال رکھا جائے، ازدواجی تعلقات کے ذریعے ایک دوسرے کی جو ہے عصمت اور عفت کی جو ہے حفاظت کرنا بھی اس میں شامل ہے، اس کا ایک تقاضا ہے بنیادی، جسے بیوی کے لیے ضروری ہے کہ وہ شوہر جب بھی اپنی حاجت و ضرورت کے لیے اس کو بلائے تو بیوی کے لیے ضروری ہے اس کو اپنے آپ کو جو ہے اس کے حوالے کریں. اسی طرح شوہر پر بھی ضروری ہے کہ بیوی کے جذبات کا خیال رکھیں، اس کی بنیادی جو ضروریات ہیں اس کو پورا کریں، اور ایک دوسرے سے جو ہے فائدہ اٹھانا، یہ دونوں کا جو ہے ایک دوسرے پر حق ہے جس کا ادا کرنا ایک دوسرے پر ضروری ہے. اس کے علاوہ شوہر کو چاہیے کہ بیوی کے معاملے میں جو ہے غیرت مند بنے، غیرت ہونی چاہیے. اس سلسلے میں جو ہے اس کو پردے کا حکم دیں، بے پردگی کے مظاہرے سے جو ہے اس کو بچائیں، اور بے حیائی کا جو بھی سبب بنتا ہے اس سے روکیں، اور دیوسیت سے رک جائیں کہ گھر میں برائیوں کو دیکھ کر جو ہے خاموشی اختیار کریں، یہ کبیرہ گناہ ہے، اس سے بچنا چاہیے. مگر آج افسوس ہے کہ بعض لوگ ایسے ہیں کہ اس معاملے میں جو ہے سستی اور کاہلی کا مظاہرہ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو قوامیت عطا کی ہیں، اس کا تقاضا یہ ہے کہ اپنی بیویوں کو جو ہیں اس بے حیائی سے اور بے پردگی سے روکیں. شریعت کے خلاف جو بھی کام عمر انجام دیے جاتے ہیں اسے روکنا چاہیے، گھر کے باہر جائیں، اور اسی طرح جہاں بھی وہ جاتی ہیں پردے کا انہیں حکم دینا چاہیے. اللہ تعالیٰ اس کی صحیح توفیق عطا فرمائے. اسی طرح بیویوں کے جو ہیں درمیان انصاف سے کام لینا، یہ بھی ان کا بنیادی حق ہے. شوہر پر واجب ہیں کہ اگر اس نے ایک سے زائد شادی کی ہیں تو ان کے درمیان جو ہے رات گزارنے میں، نان نفقے میں اور رہنے کے لیے جگہ کے سلسلے میں جو ہے عدل و انصاف سے کام لیں. اللہ رب العالمین نے سورہ نساء میں کہا وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَلَّا تَعُولُوا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تمہیں ڈر ہو، خدشہ ہو کہ تم یتیم بچیوں کے سلسلے میں نکاح کر کے عدل و انصاف نہیں کر سکو گے تو دیگر جو عورتیں تمہیں بھلی لگیں، اچھی لگیں، ان سے نکاح کرو، دو دو سے یا تین تین، چار چار سے. لیکن اگر تمہیں ان کے درمیان انصاف کرنے کا ڈر ہو کہ کہیں تم انصاف نہ کر سکو تو ایک پر اکتفا کرو، یا پھر تمہاری جو لونڈیاں ہیں ان سے جو ہے اپنی ضرورت پوری کرو جو تمہارے قبضے میں ہیں، تاکہ تم
ظلم کرنے سے بچ جاؤں۔ اس سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ فرمان جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، سنن ابی داؤد اور صحیح ابن حبان کی روایت ہیں، فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جس شخص کی دو بیویاں پھر وہ کسی ایک کی طرف مائل ہو جائیں تو قیامت کے دو دن جو ہیں بروز قیامت اس حال میں آئے گا کہ اس کا ایک پہلو جو ہے جھکا ہوا ہوگا۔ تو اس حدیث میں اور فرمائیں خطرناک جو ہے صدا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی۔ بعض ایسے لوگ ہیں جو آج جن کے پاس جو ہے دو بیویاں ہیں لیکن عدل و انصاف نہیں کرتے ہیں، برابری کا معاملہ نہیں کرتے ہیں، اور ایسے لوگ بھی ہیں تیسری چوتھی شادی کا بھی شوق ہے لیکن ایک کی محبت میں گرفتار ہو کر دیگر کو جو ہے نظر انداز کر دیتے ہیں۔ فطری دیکھیے دلی محبت ہے، اس پر انسان کا کنٹرول نہیں ہوتا ہے، وہاں پر اللہ تعالیٰ مؤاخذہ نہیں کرے گا، لیکن جو دیگر بنیادی حقوق ہیں، نان نفقے کا معاملہ ہے، کپڑوں کا مسئلہ ہے، گھر کا اور دیگر جو بنیادی حقوق جو بتائے گئے ہیں جس کا ادا کرنا ضروری ہے، وہاں پکڑ ہوگی۔ تو اس میں عدل و انصاف ضروری ہیں۔ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کیا ہے اپنے معاملات میں کمال درجے تک پہنچے ہوئے شخصیت تھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، بیویوں کے حقوق بدرج عتم آپ ادا کرتے تھے، لیکن پھر بھی آپ کا معاملہ کیا تھا، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، سنن ابن ماجہ کی روایت ہے، ابو نکاح میں ذکر کیا اس حدیث کو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اپنے ازواج مطہرات کے درمیان باری مقرر کرتے تھے اور اس معاملے میں انصاف سے کام لیتے تھے، پھر فرماتے تھے اللہ ہادا خصمی، الفاظ ہیں حدیث کے، ہادا خصمی فیما املک فلا تلمنی فیما تملک ولا املک، کہتے اللہ یہ میری تقسیم ہے، یہ میری تقسیم ہے جس کی میں طاقت رکھتا ہوں، اور کہتے اللہ اس میں میرا مؤاخذہ نہ کرنا جس میں تو مالک ہے اور میں اس کا مالک نہیں ہوں۔ اللہ اکبر، غور کریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا معاملہ تھا کہ آپ ازواج مطہرات کے درمیان جو ہے کس قدر انصاف کا معاملہ کرتے اور ڈرتے بھی تھے اس بات سے۔ آج ڈرنا چاہیے ان لوگوں کو جن کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی کہ دو یا تین شادی کریں، لیکن حق ادا کرنا ضروری ہے، انصاف کرنا ضروری ہے۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معاملہ بھی تھا جیسا کہ صحیح بخاری کتاب الحبہ میں ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت آپ نے ذکر کی، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے فرماتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی سفر کا ارادہ کرتے تو اپنی بیویوں کے درمیان قرعہ ڈالتے، جس کا نام آتا اس کو سفر پر لے جاتے تھے۔ تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے انصاف تھا، تو شوہر کو چاہیے کہ بیوی کے درمیان انصاف کریں۔ اسی طرح ساتواں بنیادی حق جو بیوی کا ہے وہ خلا کا حق۔ خلا دیکھیے، اگر بیوی کسی شرعی عذر کی بنا پر شوہر سے جدا ہونا چاہتی ہیں، اگر شوہر چاہتا ہے بیوی سے تو طلاق کی اجازت دی گئی ہے، اگر بیوی چاہتی ہے اپنی طرف سے اس کی خواہش ہے یعنی اس کی کوئی مجبوری یا شرعی عذر کی بنیاد پر وہ شوہر سے جدا ہونا چاہتی ہے تو خلا کا حق اس کو بھی دیا گیا ہے۔ کسی پر ظلم شریعت نے نہیں کیا کہ صرف شوہر کو طلاق کا حق دے کر بیوی پر ظلم، جیسا کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں، یہ بالکل غلط۔ بیوی کو بھی اللہ تعالیٰ نے حق دیا ہے کہ اگر وہ بھی نہیں رہنا چاہتی کسی شرعی عذر کی بنا پر، وہ نمازوں کا پابند نہیں ہے، دیندار نہیں ہے، اسی طرح دیگر جو بھی آزار ہوں، عذر ہوں، شرعی عذر جس کی بنا پر خلا لینا جائز ہیں، تو شوہر کو چاہیے کہ وہ جو ہیں اس کو قبول کریں، بیجا اس کو جو ہیں اجازت نہ دے کر خلا کی اس کو پکڑ کے اپنی زوجیت میں نہ رکھے، اس پر ظلم و ستم اور زیادتی نہ کریں۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے کہا اگر تمہیں اس بات کا خوف ہو کہ دونوں جو ہیں اللہ کے حدود کو قائم نہیں کر سکتے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا پھر عورت اگر کچھ دے کر، کچھ فدیہ دے کر جو ہیں اپنے آپ کو آزاد کرا لے تو ان پر کوئی گناہ نہیں۔ اسی طرح عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور حدیث، ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی اللہ کے نبی کے پاس آئیں اور آ کر کہاں اے اللہ کے نبی، میں ثابت بن قیس کی دینداری اور اخلاق کے سلسلے میں کوئی عیب نہیں لگاتی، لیکن میں چاہتی ہوں کہ مسلمان ہونے کے بعد اپنی شوہر کی نافرمانی نہ کروں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا تھا کہ کیا تم ان کا وہ باغ لوٹا سکتی ہو جو انہوں نے بطور مہر دیا، تو کہا کہ ہاں۔ اللہ کے نبی نے ان کو بلایا اور کہا اقبل الحدیقہ و طلیقہ تطلیقتن، کہا کہ اس باغ کو واپس لے لو اور ان کو ایک طلاق دے دو۔ ایسا ہی بخاری کی روایت۔ لیکن عورت کو بھی بیوی کو بھی کیا ہے یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ بغیر کسی عذر کے جو ہے طلاق کا مطالبہ کرنا
या खुला लेना, ये सख्त इस सिलसिले में सख्त वईद आई है, जैसा कि सुनन अबी दाऊद की रिवायत किताब तलाक़ में सौबान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी हैं, कहते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो औरत बग़ैर किसी सबब या शरी उज़्र के तलाक़ मांगती है तो अल्लाह ने उसकी उस पर जन्नत की खुशबू भी हराम कर दी। सख्त वईद। तो ये चंद बुनियादी हकूक़ थे बीवी के जिनका अदा करना शोहर के लिए ज़रूरी है, लाजमी है। दुआ है रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह ताला हमें सही मानों में इन बातों को समझने की तौफीक अता फरमाए और बीवियों के सिलसिले में जो हकूक़ हैं अल्लाह ताला शोहरों को ये तौफीक दें कि अल्लाह ताला वो सही मानों में जो है इन हकूक़ को अदा करें। आमीन रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।